पता नहीं जी। बात करें, पता नहीं जी। जी जी सुन रहा हूँ। हाँ जी बात बोलिए करें। भाई, बोलिए। जी अस्सलाम वालेकुम सबसे पहले तो। जी वालेकुम सलाम। जी क्या कहना चाहते हैं भाई, बोलिए। जी जी सबसे पहले तो अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। हाँ बोलिए, दीजिए। जी तो मैं तो एक मुसलमान हूँ, ठीक हो गया। जी जी माशाअल्लाह। तो उसके आपका बाद? चैनल जो है वो इस्लाम के खिलाफ है, यही ना? नहीं, किसने जी कहा तो आपके मेरे कि जो है कुछ इस्लाम पॉइंट के हैं, कोई खिलाफ है? 3 से 4, अगर वो आप साबित कर देते हैं कि वो हाँ हाँ कुरान के हिसाब से गलत हैं तो मैं एक एथियस्ट बन जाऊंगा, अगर आप साबित कर देते हैं तो। जी जी, क्या है आपकी, बोलिए। जी भाई सर ये बोलिए। मुझे अपना ही वॉइस मुझे सुनाई दे रही है, ऐसा क्यों है? शायद आपका यूट्यूब कहीं से चल रहा लगता है। यूट्यूब चालू है क्या? आपके आसपास में यूट्यूब चालू है? अरे आप जी कंप्यूटर अब से सही जुड़े है। हैं या मोबाइल? नहीं आप मोबाइल से सारी जुड़ा था जिंदगी मैं। अरे भाई, अच्छा। आप सारी जिंदगी अपनी वॉइस सुनते रहे हो, तो इसलिए हमारी आवाज आपको नहीं आ रही। जी तो सचवाला जी शुरू करें? हाँ बोलिए जरा, जी हाँ बोलिए बोलिए। जी तो पहले मुझे ये बताएं कि 7 आसमानों और 7 जमीनों का जिक्र कुरान में कहाँ पे है? क्या करना है उससे लेकर जो है, क्योंकि साइंस के क्या मुताबिक करना तो है? आसमान होते नहीं है ना। हम्म, हाँ तो ये जी कहाँ पे जिक्र है कहाँ पर जिक्र है, क्या किस बात का कहाँ पर जिक्र है? कि 7 आसमान होते हैं और 7 जमीनें होती हैं? वो तो कुरान का लिखने वाला लिखा है, समझो सबा समावात। नहीं, कौन सी सूरा में, कौन सी आयत पे? अब है कुरान में कई जगहों पर है, अब वो सूरत वगैरह तो मुझे याद नहीं है, अब वो जो कुरान जानते हैं उनको पता है। आप अगर कुरान को पढ़ेंगे तो उसमें 7 आसमानों का जिक्र आया है कई जगहों पर। नहीं ऐसे अगर आप बताएंगे नहीं तो मैं तो ऐसे समझू ना कि सच्चे। क्या सच्चे है? कुरान में जो आ गया वो सच्चा है। नहीं ऐसा नहीं है, जिक्र कहाँ पे आया है पहले आप बताएं ना। मैं तो मानता हूँ कि आसमान नहीं ने, होते, लेकिन कुरान में कहाँ पे लिखा हुआ है? क्या कहाँ पर लिखा है यार? 7 आसमानों का जिक्र कहाँ पे है? तो कुरान में कई जगहों पर मैंने कह दिया ना। देखूंगा नहीं लेकिन आंखों से उसने, तो कैसे यकीन होगा? तो आप कभी कुरान पढ़े ना, पढ़े तो आपको नहीं मैं नजर पढ़ा आएगा। हूँ, लेकिन तर्जुमे के जी, साथ इतना नहीं पढ़ा मैं। तो आप कुरान को डायरेक्ट पढ़ें तो समझ आएगा। खलक़स समावाति वल अर्द, उसमें जो है सर सबा समावात आया 67 है। की 3 खोल दें सर इनके लिए। हाँ, 1 मिनट में ला एक रहा हूँ। मिनट एक मिनट, अभी 67 मेरे की हाथ 3 में खोल है। दें। हाँ जी खोल लें सर, 67 की 3 खोल लें। तो इससे आप क्या साबित क्या करना सर है कोई बात आपको? नहीं सर, इनके रेफरेंसेस मैं दे देता हूँ, अब इनसे बात करते जाएं। रेफरेंस मैं दे देता हूँ, 67 की 3 खोल दें सर। जी, ये लीजिए। 67 सूरतुल मुल्क। जी सर, अल मुल्क उसका की थर्ड दूसरी आयत। आयत। तो अब पढ़ना शुरू करूं? मेरे पास है अभी। इसकी ट्रांसलेशन है उर्दू में। जिसने 7 आसमान बनाए एक के ऊपर दूसरा, तो रहमान के बनाने में क्या फर्क देखता है? तू निगाह उठाकर देख, तुझे कोई रुकना नजर आता है? जिसने बनाए 7 आसमान तह पर तह, क्या रुकना देखता है नहीं तू है, रहमान रखना के है, वो रखना। जी हाँ बोलिए। चलें जी रखना। तो क्या देखता है तू रहमान के बनाने में कुछ फर्क? फिर दोबारा निगाह कर, कहीं नजर आती है तुझे, ये पता नहीं क्या लिखा हुआ है, तुझको दराज। दराड़ है वो। जी जी चलें दराड़। अच्छा जी, पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा तो हाँ, दूसरा पॉइंट, कुरान में ये कहाँ पे लिखा हुआ है कि जमीन प्लेट की तरह चपटी है? ऐसा अच्छा, किसने कहा प्लेट की बात तरह सुने सच वाले जी, सच वाले जी। इन्होंने जी अभी सूरह मुल्क जो वो पढ़ी कि निगाह तुम्हारी वापस लौट के पलट के वापस आ जाएगी, वह है ना उसमें आयत? जी हाँ, जी हाँ आया है। ऐसे ही है, ऐसे ही है। नहीं जी जी पलट के आसमान आएगी का नहीं, लिखा हुआ है, मानता हूँ। फर्जिल बसरा हल तरा मिन फुतूर जो है, तो अपनी अपनी जो है निगाहों को दौड़ा या पलटा के ला। क्या तूने देखा, क्या तू देख रहा है कोई रखना या कोई इसमें जो है खराबी, कोई कमी, ये इस तरह की बात आई है। जी
जी तो मैंने और क्या अपना अच्छा दूसरा अच्छा पॉइंट रखा है ना, क्या पॉइंट है वो? यही कि कुरान सॉरी हाँ कुरान के मुताबिक ही कि कुरान में ये कहाँ पे लिखा हुआ है कि जमीन प्लेट की तरह चपटी है, गोल नहीं है। मेरे भाई 78:6 नहीं, जमीन के लिए पूरे कुरान में जितने अल्फाज आए हैं वो सारे के सारे बिछाना, फैलाना, इस तरह के माना देते हैं। फिराश है, महद है। बिछाना जी फैलाना, जी इससे ये जी साबित नहीं होता कि प्लेन बिल्कुल सर, प्लेन है जमीन, मेरे इससे ये मेरे साबित प्यारे नहीं भाई, होता। हाँ मेरे प्यारे जी भाई, जी यस, लेकिन गोल भी नहीं है ना। और फराशन का मतलब क्या होता है अगर आपको पता हो, वरना सच वाला जी बता देते हैं। सच वाला जी, सर बकरा की 22 खोल लें पहले ताकि फराश पहले आ जाए, और फिर हम उसके बाद 78 की 6 खोलते हैं। पहले बकरा बकरा की हाँ, की 22 महद बाईस। खोलें। है, फर्श है, मिहाद है, फिराश है, सतह है, उसके बाद जो है दहा बकरा है, की नंबर दही, कौन सी ये आयत सारी बताई चीजें आपने? होती हैं। 22 नंबर। 22। भाईजान इनको जरा फराशन का मतलब बताइएगा। अरबी के अंदर इसको बेड नहीं कहते, पंगू सोने की जगह। तो मेरे अभी कोई हाथ बिछोना भी सामने है, कुरान मेरे हाथ में फैलाना ही है, है, मैं पढ़ना शुरू बिछाना करूं है। अगर आप चाहें तो। जी सर, पढ़ें सर। तो मैं इसका तर्जुमा पढ़ता हूँ उर्दू में। जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना और आसमान को इमारत बनाया और आसमान से पानी उतारा तो उससे कुछ फल निकाले तुम्हारे खाने को। सर आप तो कौन सी वाली ट्रांसलेशन पढ़ रहे हैं भाई जरा? सूरत नहीं सूरत बकर ट्रांसलेशन, की, नहीं ट्रांसलेशन किसकी पढ़ रहे हैं? इसकी पूरे नहीं ये ट्रांसलेशन। मैं कैसे बताऊंगी ट्रांजेक्शन किसकी पढ़ रहा हूँ। सर आप कहीं ना कहीं से तो पढ़ रहे हैं ना, उसका ट्रांसलेशन का कोई ना कोई तो ट्रांसलेटर होगा ना। एप्लीकेशन है मोबाइल के अंदर ही, वहीं से पढ़ रहा हूँ मैं। सर वो किसकी ट्रांसलेशन आपको दिखा रहे हैं? मैं जरा ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे, माइंड ना कीजिएगा, क्योंकि ऑब्वियसली वो बाहर कुरान की ट्रांसलेशन बहुत सारे लोगों ने की है ना। अच्छा, ट्रांसलेशन उर्दू में अहमद रजा खान इसने ओके, लिखी अहमद है। रजा खान लेटेस्ट ट्रांसलेशन है तभी। जी सर पढ़िए। जी तो अल्लाह के लिए जानबूझकर बराबर वाले ना ठहराओ, जिसने बनाया वास्ते तुम्हारे जमीन को बिछौना और आसमान को छत और उतारा आसमान से पानी फिर निकाले उससे मेवा तुम्हारे खाने के वास्ते, सो ना ठहराओ किसी को अल्लाह के मुकाबिल और तुम तो जानते हो। जी तो इससे क्या साबित होता है? सर ये तो अब आप साबित करेंगे। देखिए इसकी मल्टीपल ट्रांसलेशंस हैं, और जैसा कि जी आपको सचला जी पहले भी बोल चुके हैं, अगर हम फी जलालुल कुरान को देखें तो जमीन को फर्श बनाया और आसमान को छत बना दिया। सो फर्श और छत हमेशा फ्लैट ही होते हैं। हम तफहीमुल कुरान को देखेंगे तो वो भी कहता है नहीं, जमीन वो फर्श। हमारे हिसाब से है ना, हम देखते हैं तो सीधी है ना, पूरी जमीन का इसमें तो जिक्र नहीं है। बेशक, तो इसका मतलब है अल्लाह को कहीं ना कहीं तो जमीन को ओवल दिखाना चाहिए था ना। नहीं देखे ना, इस आयत से ये साबित नहीं होता कि जमीन चपटी है बिल्कुल। चले कोई फिर बात कौन नहीं सी ना। आयत से क्या साबित होता मेरे भाई? फिर ये कौन सी हमारे आयत से देखने क्या से साबित हो चपटी रहा है है? ना, पूरी जमीन की बात नहीं हो अब रही मेरे यहाँ पे। भाई अच्छा ठीक है, हमारा देखने का छोड़, लेकिन कुरान में कहाँ लिखा है कि जमीन गोल है? कहाँ लिखा है? नहीं लिखा हुआ मानता हूँ। अब बात खत्म हो गई, समझो जमीन गोल नहीं है। लेकिन कुरान का लिखने वाला जहां जहां बयान कर रहा है तो जिस तरह से देख रहा है जमीन फैलाई हुई है, बिछाई हुई है, खींची हुई है, तो ये लिख रहा है जिस तरह से उसको नजर आ रहा है वही दिख रहा है, समझो। और क्या है? नहीं, आप ये इसमें दावा कौन सी नई करते हैं ना बात? कि कुरान के मुताबिक भाई जमीन हमने चपटी है, बिल्कुल फ्लैट है। तो हमने कब दावा किया? हमने कहा जो कुछ कुरान में हम वही पेश आपकी करते मैं हैं। काफी सारी वीडियोस देख चुका हूँ, आप यही कहाँ कहते रहते हैं। कि क्या लिखते हैं? भाई जमीन हर जगह जो है बिछाई हुई है, फैलाई हुई है, जी जमीन हाँ, कहीं तो भी वैसे गोल ही नहीं बिछाई है। हुई है, सही बात है। हाँ, जमीन गोल नहीं है। भाई एक आध जगह अगर जो है कुरान का लिखने वाला ये लिख देता चलें आप कि ये साबित ऐ करेंगे लोगों जमीन जमीन गोल जो नहीं है है, ये कुरान गोले में कहाँ की पे लिखा तरह हुआ है? गोल है, बॉल की तरह गोल है, अगर एक जगह लिख देता बात खत्म हो जाती। तो हम गोल समझते हैं नहीं अभी है, कुरान के ये कहाँ लिखने पे वाले लिखा को हुआ कुछ है? पता है। नहीं लिखा ना, उसको नहीं मालूम था ना कुरान के लिखने वाले को। कुरान के लिखने वाले को नहीं, जितना अगर मालूम उसने लिखा था, है ना कि जितना जमीन को बिछाया है, तो ऐसे भी लिख सकता था कि गोल नहीं है। गोल नहीं है कहाँ पे लिखा हुआ है? मेरे भाई तो उसको नहीं मालूम ना गोल है गोल नहीं है, कुछ भी नहीं मालूम था उसको। जो नहीं मालूम था वो कैसे लिखेगा? कुरान का लिखने वाले का इल्म जो है बिल्कुल लिमिटेड था, जितना इल्म था उसके मुताबिक उसने लिखा, बात खत्म हो गई। मैं सर यार मैं जरा इनको जरा देसी जुबान में समझाता हूँ। पता नहीं साहब, अगर आपको किसी चीज का पता नहीं होगा तो आप उस चीज के बारे देखें में, कोई और नाम बुला लें, मुझे पता नहीं, छोड़े मुझे आपने लिखा हुआ है पता नहीं गुमनाम अपना कह नाम, लें। अपना नाम एडिट कर दें, जो नाम लिखेंगे वो बोल लूंगा। आपका नाम है पता नहीं, आपने खुद लिख के आए हैं। चले मुझे आप गुमनाम कह के पुकारें, ठीक है? चले जी गुमनाम साहब। जी गुमनाम हाँ साहब, ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है कि जिस चीज का इल्म किसी शख्स को नहीं होता वो उस चीज की निगेशन नहीं दे सकता।
نیگیشن کا مطلب ہے نیگیٹو اس چیز کا. اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کسی چیز کا تو آپ اس کا نیگیٹو پوائنٹ آف ویو کیسے دیں گے؟ نہیں دیں گے. سیم از دا کیس. نہیں لیکن مجھے پتا نہیں ہے نا, اگر میں کوئی, سن تو لے یار میری بات سن. گمنام جی پہلے سن لے, میرا سینٹنس پورا کر لیں دے, پھر آپ کو اس کا جواب خود ہی مل جائے گا اس سے پہلے کہ آپ بولیں. جی ٹھیک ہے. اچھا اب اگر یہ قرآن کسی خدا کے کلام ہوتا نا تو وہ جی اگر وہ زمین کو ڈسکرائب ہی کر رہے ہیں, اول تو زمین کو ڈسکرائب ہی نہیں کرنا چاہیے تھا, اور اگر کیا ہے تو پھر ڈسکرپشن میں کہیں نہ کہیں بتایا گیا ہوتا کہ زمین گول ہے. اللہ میاں نے اگر اس طریقے سے ڈسکرائب کیا جیسے ہیومنز دیکھ رہے ہیں, جیسے انسان دیکھ رہے ہیں, اور ہمیشہ اسی طریقے سے ڈسکرائب کیا, تو پھر تو یہ تو کوئی عام بندہ بھی ڈسکرائب کر سکتا ہے اس زمانے میں, کیونکہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ دنیا گول ہے. سو دس از دا ہول تھنگ کہ نیگیٹ کرنے کے لیے آپ کو اس کا پتا ہونا چاہیے, پھر ہی آپ نیگیٹ کر سکتے ہیں, ورنہ آپ نیگیٹ نہیں کر سکتے. پلیز. اچھا میں اپنا پوائنٹ آف ویو رکھوں. میں نے رکھا, پہلے آپ کو سمجھ آیا میں نے کیا کہا ہے, تاکہ آپ کا جی پوائنٹ آف جی ویو اس آپ کے کی بات مطابق سمجھ آئے تو گیا, آپ بات میری کریں. سن لیں, اس کے مطابق ہی بات کر رہا ہوں. ہوں. ٹھیک ہے, تو فی الحال آپ یہ سمجھ لیں کہ اللہ کا کوئی کیریکٹر ہے ہی نہیں, جو قادر ہے نا وہ محمد, آپ کے حساب سے کہہ رہا ہوں میں. ٹھیک ہے جی, تو محمد صاحب نے ہی یہ ساری کتاب لکھی تھی, تو اس کے مطابق کہ مطلب جو بھی انسان کی نسلیں آئیں گی ان کو یہ کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ زمین گول ہے. محمد کے مطابق ہی اس نے کتاب لکھی ہے نا, آپ کے مطابق. جی, تو مطلب محمد صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ زمین بالکل فلیٹ ہے, وہ سورج کے اراؤنڈ چکر لگاتی ہے. سوری, سورج زمین کے اراؤنڈ چکر لگا رہا ہے. ہاں جی جی یہی کہہ رہا ہوں. تو بس چلے یہ بات ہی ثابت کر رہی ہیں, یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے قرآن میں؟ سورج ثابت کیا کرنا ہے؟ کیا ثابت کرنا ہے؟ قرآن سے قرآن ہی ثابت نہیں ہو رہا ہے, کیا ثابت کرنا ہے؟ چلیے کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, یہ ثابت کر دیتے ہیں. سر یہ تمام سورج اور چاند اپنے اپنے مداروں میں گھوم رہے ہیں, زمین کے گرد کے نہیں گھوم رہے؟ جی جی گھوم رہے ہیں. ٹھیک ہے, گھوم رہے ہیں نا. یہ آپ کو کیسے پتا لگتا ہے کہ یہ گھوم رہے ہیں؟ سائنس نے ثابت کیا ہے سائنس نا. نے ثبوت نہیں کیا, سائنس نے نہیں. آپ زمین پہ اگر کھڑے ہو نا تو آپ کو پتا جی لگتا ہے کہ چاند اور ستارے ہمارے گرد گھوم رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی کہ نہیں ٹھیک ہے؟ نہیں دیکھے نا, سائنس یہ کہتی ہے نا کہ زمین چکر لگاتی ہے سورج کی, سائنس یہی کہتی ہے نا. میں کہہ رہا ہوں سر سورج چکر لگا رہا ہے زمین کا. یہ نہیں, قرآن کیا کہتا ہے, سائنس کیا کہتا ہے, پہلے تو یہ کلیئر کرو. سائنس کو چھوڑ دو ابھی, قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن یہی کہہ رہا ہے نا کہ سورج چکر لگاتا ہے زمین کے اراؤنڈ. سورج چکر لگا رہا ہے زمین کے اراؤنڈ, یہ سائنس کہتی ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے؟ قرآن یہ کہہ رہا ہے نا. جی جی, تو کیا سورج چکر لگا رہا ہے زمین کے گرد؟ پہلے یہ مجھے بتاؤ قرآن میں کون سی جگہ پہ کون سی آیت پہ لکھا ہوا ہے؟ 36 کی 40 میں. 36 نمبر, ایک دم ایک منٹ کھول لیتا ہوں. 36 کی 40 دکھائیں جی نے. جی چھتیس کی 43 ایسے 40 40. 40. سچ والا جی اس کی ذرا عربی کی ٹرانسلیشن کر دیں ان کو. للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نہ سورج کی یہ مجال کہ وہ چاند کو پکڑ لے, اور نہ رات دن پر آگے بڑھ جانے والی, اور سب کے سب آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں. اچھا یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے جس کو یہ بار بار کہتے ہیں آربٹ, یہاں پہ سر آربٹ نام کی کوئی چیز ہے؟ فلک کہیں گے اس کو آپ. اوکے فلک کہیں گے. جی. یہ فلک سر سنگولر ہے کہ پلورل ہے؟ سنگولر پلورل مطلب کیا؟ یہ واحد ہے کہ جمع ہے؟ سنگولر ہے. اوکے بس یہی میں نے پوچھنا تھا, یہی میں نے آپ سے کنفرمیشن کروانا تھا پہلے ان بھائی کے لیے, تاکہ انہیں پتا ہو کہ یہ کیا کرنے لگے اب اس کے ساتھ. جی سر. فلک کی جمع آتی ہے افلاک. افلاک, جی بالکل سر. تو فلک یہاں پہ سنگولر ہے, یعنی کہ واحد کے اندر ہے, جمع کے اندر. جی واحد کے اندر ہے. ہاں اچھا دوسری بات, ایک بات کلیئر کر دیں یہاں پہ, یہ کل پرسوں انہوں نے اسٹریم کی تھی اور خود ہی بیٹھے بڑے اترا رہے تھے اس کے اوپر, اور کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھو وہ ایک کیا ہے نئے صاحب آئے ہیں, پتہ نہیں مسلم بولتے ہیں کہ میں مسلم ہوا,
تو وہ کہہ رہے تھے انہوں نے یہی جو آیت آپ نے پیش کی ہے تو انہوں نے یہی کی. آپ دیکھیں جہاں بھی قرآن میں ذکر آیا ہے وہ آیا ہے سورج اور چاند کا، سورج اور چاند کا، سورج اور چاند کا. ایک بار بھی یہ آیت دکھا دیں کہ جہاں پہ یہ لکھا ہو کہ زمین گھوم رہی ہے، ایک بار بھی دکھا دیں. نہیں ہے سر. اور اس آیت میں اور اس سے لے کیا مطلب رہے تھے؟ دیکھو آگے لکھو وہ کلن. اب کلن کا مطلب کیا ہے؟ کلن نے زمین تو مینشن نہیں کی، بیکاز اس زمانے میں جو 7 ہیونلی باڈیز ہیں پلانٹ ہے، یہ پوری دنیا کو پتا تھا، 1000 سال پہلے پتا تھا ان سے، پرافٹ محمد سے، کہ یہ جو پلانٹ ہماری نیکڈ آئیز سے ہمیں نظر آتے ہیں 5 سورج اور چاند کے علاوہ، تو ان کے بارے میں جی کہا جا رہا ہے کہ وہ آسمان میں تیر رہے ہیں. اب آسمان میں کیسے تیر رہے ہیں؟ کہ آبویسلی ان کی آبزرویشن تھی کہ جو اپنے سٹارز ہیں، بیک ڈراپ سٹارز ہیں، اس سے حساب سے وہ دیکھتے تھے تو انہیں پتہ چلتا تھا کہ ان کے اندر موومنٹ ہے. تو یہاں پہ آپ کبھی کہیں جگہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ زمین گھوم رہی ہے، نیور ایور. ان کو بولیں کہ دکھا دیں. جی بولیں آپ. نہیں ویسے بھی جی اس ٹھیک ہے آیت مان میں لیتا اور ہوں. ایک جھول ہے، نہیں اور ایک جھول ہے، ذرا غور کیجئے اسلام پائلٹ جی. دیکھیں اس آیت میں 4 الفاظ آئے ہیں، شمس ہے، قمر ہے، لیل ہے، نہار ہے. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، یعنی مطلب 4 الفاظ، الشمس، القمر، اللیل، النہار، یہ 4 اسماء ہیں، یہ 4 الفاظ ہیں. اچھا اب یہ اس کے بعد والے جملے میں قرآن کا لکھنے والا کیا کہہ رہا ہے؟ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، ہر کوئی اپنے اپنے مدار میں، اپنے آربٹ میں تیر رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ چاند بھی تیر رہا ہے، سورج بھی تیر رہا ہے، رات بھی تیر رہی ہے اور دن بھی تیر رہا ہے. یہ کوئی انداز ہے بات کرنے کا؟ بات ایسی کی جاتی ہے، بات ایسی کی جاتی ہے. سمجھے پوائنٹ؟ اب بات سمجھے جی جی اسلام پائلٹ؟ جی میں سمجھ گیا ہوں. یہاں سے وہ اخذ کرتے ہیں کہ زمین کے بارے میں تو کبھی کہا ہی زمین کا نہیں تو ہے. ذکر ہی نہیں ہے، زمین کے بارے میں تو قرآن کا لکھنے کہیں والا ایک جانتا جگہ ہی نہیں نا قرآن میں بھائی، نہیں لکھا جانتا ہی گیا. نہیں نا. ہمیں اضافی انفارمیشن دے دیتے کہ زمین بھی گھوم رہی ہے. بھائی زمین بھی گھوم رہی ہے تو ہم کہتے کہ واقعہ دیکھو یار اس زمانے میں تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ صرف یہ جو 7 سٹارز ہیں، 7 پلانٹ ہیں، صرف یہی گھومتے ہیں. تو ہم سمجھتے کہ واقعہ اس میں کچھ ہے. اچھا کوئی بلکہ اگر انفارمیشن نہیں ہے. آپ جو ہے قرآن کا مطالعہ کریں گے نا اسلام پائلٹ، قرآن کے جتنے بیانات ہیں اگر ان سب کو سامنے رکھیں تو یہ جو ہے قرآن کا لکھنے والا بیسیکلی زمین کو سب سے بڑا سمجھتا ہے، کیونکہ وہ بالکل جو ہے جامد ہے، ساکن، بالکل ساکن ہے، غیر متحرک ہے. ایک سب سے بڑی جو چیز ہے وہ زمین ہے. ٹھیک ہے، اور یہ یہاں پہ زمین میں کا کچھ جو ہے کہنا چاہوں گا. آپ ذرا میری بات سن لیں اس کے بعد میں بولیے. اور آسمان ایک ڈوم کی شکل میں، چھت کی شکل میں زمین کے اوپر ہے سمجھ، اور زمین بالکل فلیٹ ہے، اور جو ہے وہ جو ہے اس میں کہیں سے جو ہے سمندر ہیں، کچھ ندی نالے بہ رہے ہیں، اور جو ہے ایک سورج ہے، ٹھیک ہے، اور ایک چاند ذرا اس سے چھوٹا ہے، اور تارے ہیں جو بہت ہی باریک باریک جو ہے چھوٹے چھوٹے ٹمٹماتے ہوئے دور دور کہیں کہیں اس طرح سے جو ہے چمک رہے ہیں. یہ ہے اصل نقشہ کائنات کا کل ملا کر، یہ جسے ارض اور سماوات کہا جاتا ہے. یہ قرآن کے لکھنے والے کا کل ملا کر کائنات ہے. سوچنے والی بات. چلیں مومن بھائی دیکھیں کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں. جی جناب بولیے. میں ہلو بولیے بھائی. جی بولو. مجھے نہیں لگتا یہ مومن ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو. نہیں مومن ہے. جو بھی ہے آپ کے لگنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہاں بولیے بھائی، بولیے. ہاں بولیے. نہیں پہلے تو اس سے یہ جو اسٹام پائلٹ ہیں اس کو یار اس کے چھوڑ دیں لگنے ان سے کو، کیا ہوتا ہے؟ یار چھوڑ دیں ان کو. آپ اپنی بات بھائی آپ بات کریں نا، بات کریں آپ. اس لیے میں نے کہا ہے کہ آپ اگر پرافٹ محمد کو محمد صاحب نے کہتے، جی آپ ان کو اچھا محمد میں صاحب اس کو کہہ رہے ہیں، اور محمد صلی مسلمان اللہ ان کو علیہ محمد وآلہ صاحب، وسلم کہتا پھر میں مومن ہوتا، پرافٹ ایسے ہی کہہ رہے محمد ہیں. کو محمد صاحب مسلمان کبھی نہیں کہتے. نہیں اس کو میں مطلب اچھا جو چلیں جیسے ٹھیک ہے میرے باقی بھائی. مسلمان بلاتے ہیں ویسے بلاتا تب میں مسلمان ہوتا. ٹھیک ہے یہی نا؟ آپ اپنی بات. اچھا چلیں آپ آگے بڑھیے. سنو آپ جو ہے جی آپ جو کہنا چاہ رہے تھے کہیے، بولیے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو ابھی آپ نے آیت بتائی 40 نمبر سورۃ یاسین، اس کے بارے میں جو علماء صاحب ہیں، مفتی ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ سے کیا کہتے ہیں؟ کس مفتی کو کھولوں؟ تبری کو کھولوں، قرطبی کو کھولوں، ابن کثیر کو کوئی بھی کھولوں، کس ایک. کو کھولوں؟ وہ سب یہی کہتے ہیں جو میں نے نہیں آپ جو کو علماء بتایا. ہے نا ابھی کے.
نہیں ابھی کے علماء کو چھوڑیں بھائی، جو جب قرآن ابھی ابھی نازل ہوا ہے، قرآن کب ابھی نازل ہوا کہاں ہے؟ نازل ہوا ہے؟ اوکے، تو جو 1400 آپ سال کے پہلے. ہاں تو جو آپ کے علماء دین ہیں جن کو پتا ہے کہ محمد صاحب کیا کہہ رہے تھے، ان کے بارے میں بات کریں نا میرے ساتھ. یہ آج کے لوگوں سے بارے میں بات کر کے آپ کیا ثابت کرا لیں گے مجھے؟ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، وہی کہنا چاہ رہا ہوں. سر وہ جو مرضی کہتے رہے. ارلی کے بعد میں پہلے تو مجھے یہ بتائیں، یہ جو اس میں آتی ہے ورڈ یم بغی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مجھے نہیں پتا. یم بغی کا مطلب ہوتا ہے پرمٹ کرنا، اجازت دینا. مجھے بتائیے کہ یہاں پہ اجازت سورج کو چاند سے آگے نکلنے کی اجازت کا کیا تعلق ہے یہاں پہ؟ انلیس کہ وہ ایک ہی اوربٹ میں گھوم رہے ہوں فی فلک سنگولر یعنی کہ واحد. مجھے ذرا اس چیز کو پہلے سمجھا دیں، پھر ہم آپ کے باقی علماء کے بارے میں بھی بات کر لیں گے. اجازت کا تو کوئی مطلب ہی نہیں بنتا. وہ کس کا مطلب نہیں کیا بنتا؟ اجازت کا؟ اجازت کا تو کیوں لکھا ہوا ہے یم بغی؟ یہ آیت میں کہاں پہ ہے اجازت؟ سر 36 کی 40 کھولیں نا، آپ کے سامنے ابھی کھلی ہوئی تھی، آپ نے بھی اپنے پاس کھول لی ہوگی پروبیبلی. تو ذرا مجھے بتائیں نا یہ یم بغی کیا ہے؟ اس میں اجازت کہاں پہ ہے، ٹرانسلیٹ کر کے بتائیں. سر تیسرا لفظ ہے یم بغی، میں عربی کا لفظ پڑھ رہا ہوں سر. قرآن آپ کے سامنے، آپ کو عربی پڑھنی آتی ہے سر؟ عربی کو چھوڑیں، جو اردو کی ٹرانسلیشن ہے اس کی بات کریں. اس میں کہاں ہے اوکے، اجازت کا لفظ؟ اردو کی ٹرانسلیشن میں ممکن ہے لکھا ہوا ہے، جبکہ ممکن ہے اس کی ٹرانسلیشن بنتی نہیں ہے. تو لکھا ہوا ہے نہ تو سورج کے لیے ممکن ہے کہ چاند کو پکڑ لے، اور نہ ہی رات دن سے آگے نکل سکتا ہے. اچھا چلے، ممکن ہے نہ تو سورج کے لیے ممکن ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے. سر سورج اور چاند کو پکڑنے کی اگر بات ہو رہی ہے، ریس ہوئی ہوئی ہے ان دونوں کی، اور یہ دونوں ایک دوسرے کو پکڑ سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سنگولر آربٹ کے اندر ہی چل رہے ہیں. تو سورج آگے آگے ہے، چاند پیچھے پیچھے ہے، یا چاند آگے آگے ہے اور سورج پیچھے پیچھے ہے. تو یہ ایک جی ہی ٹھیک ہے. ریس ہاں میں ایک ہی آربٹ میں گھومیں گے تو ہی یہ ایک دوسرے کی پکڑنے کی بات ہوگی نا. اگر سورج کا آربٹ کچھ اور ہے اور چاند کا آربٹ کچھ اور ہے، جیسا کہ ہمیں آج کی سائنس بتاتی ہے کہ چاند کا آربٹ زمین کے گرد ہے اور سورج کا آربٹ جو سورج کا آربٹ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، اور زمین سورج کے گرد آربٹ میں گھوم رہی ہے، تو یہ والی آیت تو ہر لحاظ سے سائنس کی نفی کرتی ہے. اور آپ اس کے لیے جون سا مجھے ارلی کا اسکالر کہیں گے میں کھول دیتا ہوں، آپ کے سامنے لے آتا ہوں. ابن کثیر کو کھلوا لیں، قرطبی کو کھلوا لیں، طبری کو کھلوا لیں، امام جلال الدین السیوطی کو کھلوا لیں، ابن عباس کو کھلوا لیں. کس کو اچھا، کہتے ہیں؟ کوئی میں بھی کھول ایک کھول لیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں. اوکے کوئی بھی ایک کھول لیتے ہیں. آل رائٹ جی، قرطبی جی کو کھول لیتے ہیں. اس کے لیے آپ کے سامنے لے آتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ اگلی بات رکھ لیں، اتنی دیر میں کھولتا ہوں قرطبی کو. آپ لا رہے ہیں علم جی؟ جی جی میں لا رہا ہوں، ایک سیکنڈ. جی ویسے گمنام جی کی کا ٹائم بہت زیادہ ہو رہا ہے یار، جو ہے اور بھی لوگ ویٹ کر رہے ہیں. ان کے آپ اپنے سوالات کو 2 حصوں میں رکھ دیں گمنام جی. دیکھیں سچ والا جی، اس کے بعد صرف ایک سوال ہے، بس اس کے بعد ایک سوال ہے، اس کے بعد تینوں سوال نکال دے، مجھے کوئی ایشو نہیں. آپ کے آلریڈی ہو چکے نا سر. وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم نے سارے جواب دے دی تو اسلام چھوڑ دیں گے، تو کوئی بات نہیں. ہاں جی جی ہم تھوڑا جی ٹائم جی دے میں دیتے ہیں. ریڈی ہوں، کوئی ایشو نہیں. لفظ شمس کو رفع دیا گیا ہے کیونکہ یہ ابتدا ہے، ٹھیک ہے. علماء نے اس آیت کے معنی میں گفتگو کی ہے. بعض نے کہا اس کا معنی سورج چاند کو نہیں پکڑ سکتا، اس کی حقیقت اور افادیت کو باطل کر دے گا، اور ہر ایک کی اپنے دائرہ کار میں حکمت ہے. اس میں سے کوئی بھی دائرے پر اس طرح داخل نہیں ہو سکتا اور اس کی حکومت کو ختم کر دے گا. نہیں جناب، اب بتائیے کیا کہتے ہیں. جی یہ ثابت ہو جاتا ہے. اب لاسٹ پوائنٹ آف ویو رکھوں؟ جی رکھیے سر، لاسٹ پوائنٹ رکھیے. جی تو لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں مجھے نہیں پتا، میں آپ سے ہی سوال کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ. جی ہیلو سر جی ہاں سوال بولیے کرتے بولیے جی بولیے بھائی. جی، تو آپ لوگوں کے مطابق جو ایک پریگننٹ عورت ہوتی ہے
اس کے اندر جو بچہ ہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے. یہ قرآن میں مطلب اللہ کہتا ہے کہ کوئی بھی انسان نہیں جان سکتا کہ وہ بچہ میل ہے یا فیمیل ہے. یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ نہیں ایسا نہیں لکھا ہے، ایسا کہا کوئی کہتا بھی تو نہیں نا. وہ سورہ لقمان کی آخری آیت ہے جس میں کہا گیا ہے ان کیا کہا اللہ گیا ہے؟ عنده علم الساعة وينزل الغیث ويعلم ما في الارحام. یہ اس میں جو ہے اصل میں 5 پوائنٹس بتائے گئے ہیں جو اللہ جی کے علم میں ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات تو وہ جو گھڑی ہے جسے قیامت کہا جاتا ہے، اس کا علم اللہ کے پاس ہے، اور بارش کا علم اللہ کے پاس ہے، اور وہ جو ہے اچھا رحموں میں بارش ہے کا علم اللہ جو کے وومس پاس ہے. میں. آیت کھول کے جی ہاں دکھائیں. جی اس میں جو ہے کہ ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغیث، اور بارش جو ہے بارش کب اترتی ہے. اب یہاں الغیث کا جو ہے جو معنی لیتے ہیں وہ ہے بارش. ٹھیک ہے جی یعنی یہاں پر 31 بات کی شروع ہو 34 رہی ہے. جی ہاں جی اس میں جو بات ہو رہی ہے کہ اللہ ہی کے پاس ہے گھڑی کا علم. گھڑی کیا ہے؟ یہ جو ہے یہ گھڑی جسے قیامت کہا جاتا ہے. الغیث کیا ہے؟ جسے بارش کہا جاتا ہے. اور الارحام کیا ہے؟ الارحام وومس جو ہے جو کوک ہوتی ہے. اب یہاں سورت نمبر ماں اور نہیں آیت ہے نمبر بلکہ جو بتائیں. ہے یہ سورہ لقمان یہ 31 کی 34 34 ہے. 31 کی 34. ایک منٹ میں کھول لیتا ہوں. جی اسکرین پہ ہے، دیکھ لیجیے. جی کھولیے میں نے. بے شک اللہ کے پاس قیامت کا علم اور اتارتا ہے می اور جانتا ہے جو کچھ ماؤں کے پیٹ میں ہے. اور کوئی جان نہیں جانتی کہ کل کیا کمائے گی، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ زمین کس میں مرے گی. بے شک اللہ جاننے والا بتانے والا ہے. یہ سراسر غلط ہے. سراسر غلط ہے. کیا غلط ہے؟ آپ نے جو پڑھا وہ غلط ہے یا جو اس نے قرآن کی جو یہ لکھا ہوا ہے آیت وہ ہی غلط ہے؟ آیت اچھا ہی غلط ہے. آیت یہ غلط ہو ہی گئی. غلط ہے. واہ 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 سبحان سر اللہ سبحان پھر اللہ. آپ چھوڑ دینا اسلام. اب آپ کی چاروں باتیں پوری ہو گئی. جی ہاں چاروں باتیں پوری ہو گئی ہیں. لاسٹ پوائنٹ آپ نے بتایا ہی نہیں. لاسٹ پوائنٹ کون سا والا بتایا نہیں؟ یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ جو علماء مفتی ہیں ان کا ان کے بارے میں کیا پوائنٹ آف ویو ہے. سر کس کے بات بارے میں؟ ساری غلط. ایڈم جی بات ساری غلطی ثابت ہو رہی تو علماء اور مفتیوں کا کیا کام ہے؟ اوکے نہیں ان کے پیچھے جو ریزن ہے وہ بھی تو بتائیں گے نا. قرآن نے ایسا کیوں کہا ہے، اس کے پیچھے کچھ اور. جس مرضی ریزن میں چلے جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں قرطبی کھولنے لگا ہوں آپ کے لیے دوبارہ سے. میں ایک اور آیت آپ کے سامنے لے کے آ رہا ہوں. یہ سورہ نمبر 13 کی آیت نمبر 8 ہے. خدا ہی اس بچے سے واقف ہے جو عورت کے پیٹ میں ہوتا ہے. اور پیٹ کے سکڑنے اور بڑھنے سے بھی واقف ہے، اور ہر چیز کا اس کے ہاں ایک اندازہ مقرر ہے. سر عورت کے پیٹ میں جو ہوتا ہے اور جو رکھتی ہے خدا کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. یہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے جی ہاں اللہ یعلم ما تحمل. تعملو. ٹھیک ہے، اللہ جانتا ہے جو وہ پیٹ میں رکھتی ہے، جو اس کے حمل کے اندر ہے. رائٹ. جی آج کل ابھی پیٹ بڑا بھی نہیں ہوتا، آپ پریگنینسی ٹیسٹ کرتے ہیں اور آپ کو پتہ لگ جاتا ہے. ابھی تیسرے یا چوتھے مہینے میں پتہ لگ جاتا ہے کہ بچہ ہے یا بچی ہے. سب کچھ تو پتہ لگ ٹھیک ہے. جاتا ہے. جی جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو مجھے یہ اس سے بھی بتائیے. پہلے سر ٹیکنیکلی آج تو اس سے بھی پہلے. ہاں لیکن وہ یوزولی الٹرا ساؤنڈ سے تیسرے چوتھے مہینے جا کے بتاتے ہیں. ہاں لیکن وہ چلیں، الٹرا ساؤنڈ کی بات ہے. ہاں لیکن اگر آپ ڈیٹیل ٹیسٹنگ کر لیں تو آپ کو پہلے بھی پتہ لگ جاتا ہے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں سر، بالکل درست فرما رہے ہیں. لیکن اب مجھے یہ بتائیے کہ اللہ ہی کیسے صرف جانتا ہے؟ یہ تو اب انسان بھی جانتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2، اس آیت کی تفسیر میں آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں 2 سال تک پریگنینسی ہو سکتی ہے. آپ کے ارلی کے اسکالرز 3 سال تک 4 سال تک کی پریگنینسی ہو سکتی ہے. کبھی آپ نے تفسیر پڑھی ہے اس آیت کی؟ نہیں. اوکے میں پڑھواؤں آپ کو تھوڑی سی. پڑھوا دیں. اوکے اسی ہم اس آیت کی تفسیر میں چلتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں حضرت ابن عمر سے حدیث بھی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا غیب کی چابیاں 5 ہیں. اور الحدیث اور اس میں یہ بھی ہے کہ جو رحم کم کرتے ہیں اسے سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. رحم مینز پریگننٹ وومن کے ووم کے اندر، اس کے علاوہ
کوئی نہیں रैम कम जानता है करते हैं इससे क्या मुराद? जो उसकी औरत के पेट के अंदर है, ठीक है। अच्छा एक मिनट भाई वापस आए। वापस आए जी। रैम कम करते हैं उससे सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता, इससे क्या मतलब निकलता है? रहम किसे कहते हैं? जो पेट के अंदर होता है बच्चे के, जी प्रेगनेंसी, सिंपल। प्रेगनेंसी कम या ज्यादती अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, करेक्ट। ठीक है, ओके कम या यहाँ ज्यादा पे मतलब 9 महीने या 2 साल या 1.5 साल ऐसे कह रहे हैं? जी सर। और इसके अलावा रहम में कमी ज्यादती भी होती है, बच्चा बगैर किसी और उज़ू के भी पैदा हो जाता है वगैरह वगैरह। ये कोई भी डिटेल में डॉक्टर लिखा ये बता सकता है कि प्रेगनेंसी कितने टाइम चलेगी? सर बिल्कुल बता सकते हैं कि प्रेगनेंसी कितने वीक से कितने वीक के दरमियान चलेगी, वो बताते हैं। और वो आपको बताते हैं ऑलमोस्ट 1 से 2 हफ्ते के बीच का टाइम, के इस टाइम तक आपका बच्चा बाहर आ जाएगा, नहीं तो मसला क्रिएट हो जाएगा। क्या आपके अच्छा ठीक कोई है, फैमिली में कोई ऐसी खातून है जिनकी प्रेगनेंसी हुई हो? जी हुई तो है लेकिन इतना गहराई में मैं कभी गया नहीं। ओके तो उनको पहले से ही मालूम होता है, इसीलिए दफ्तरों में मर्द हजरात भी छुट्टी अप्लाई कर लेते हैं आखिरी 2 हफ्तों में, कि अब उन्हें पता होता है किसी भी वक्त बच्चा आने वाला है। ठीक है, ठीक है ओके। एक दफा 2 आदमियों का बच्चे के बारे में तनाज़ा हो गया तो वो केस हजरत उमर के सामने पेश किया गया। आपने केस क्याफा सनाशों के सामने पेश किया, क्याफा सनाशों ने वो बच्चा इनके साथ मिलाया तो हजरत उमर दूध की ज्यादती के सबब इसका, ओके ये मैं गलत वाला पढ़ रहा हूँ, एक सेकंड, यहाँ पे कहीं पे है। ये देखें, इस आयत में इस बात पे दलील है कि हामला औरत 9 माह से कम या ज्यादा मुद्दत में भी वज़ा हमल करती है। वज़ा हमल मींस कि वो प्रेगनेंसी खत्म करती है, ठीक है। ठीक है, 9 माह या इससे ज्यादा या कम मुद्दत में भी। अच्छा हम नीचे आ जाते हैं। हमल की अक्सर मुद्दत में 9 उलमा माह का से कम इख्तलाफ, में भी होता है, पहले ये बताएं। सर ये कह रही है आयत ना 6 माह आपका है आयत को जिसमें, छोड़े, वैसे बताएं अभी के दौर के हिसाब से। सर अभी के दौर के हिसाब से सर 9 माह से कम में बच्चा पैदा होता है ना, 8वें माह का नहीं होता, बिल्कुल होता है सर। 7वें माह का नहीं प्रीमेच्योर होता। बेबी किसको बोलते प्रीमेच्योर हैं? बेबी सर प्रीमेच्योर 7वें माह का किसको होता बोलते हैं? है, ठीक है। आप मुझे बताएं 6 माह का बच्चा किसी टाइम में सरवाइव कर सकता था बगैर इंक्यूबेटर के? मुझे नहीं लगता। ओके इंक्यूबेटर के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह मियां कह रहे हैं कि 6 माह कम से कम मुद्दत है। लेकिन इंक्यूबेटर क्या होता है? वो माँ के हमल की तरह का ही एक चीज बनाई होती है कि उसको उसमें सारा कुछ दे रहे होते हैं। अच्छा हमल की अक्सर मुद्दत में उलमा का इख्तलाफ है, ठीक है, उलमा का इख्तलाफ है। हजरत आयशा से रवायत है कि हमल की मिकदार 2 साल से ज्यादा नहीं होगी। आप मुझे बता सकते हैं कि किसी भी जगह पे 2 साल का हमल ठहरता हो? नहीं। ओके उसके बाद इमाम शाफी से रवायत है, जो आपके इमाम है, 4 मुहद्दिसीन इकराम जिनकी वजह से आपके मदहब इस्लाम में सुन्नी इफेक्ट बने थे, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम हम्बल, इमाम अबू हनीफा। इमाम शाफी से है कि 4 साल का हमल ठहरता है। मानते हैं सर इस बात को? नहीं। इमाम मालिक की एक रवायत और यही मशहूर है कि 5 साल की मुद्दत है, 5 साल का हमल। ये तो बस जैसे जो आया दिमाग में वो गड़ी जा रहे हैं। ओके गड़ी जाने को आगे देख लेते हैं सर, क्या कोई रवायतें हैं ऐसी, देख लेते हैं। हजरत मालिक बिन अनस ने कहा कि मुझे आयशा की तरफ से हदीस बयान की है, आपने फरमाया हमले तकल्ला के साए के फिरने की मिकदार 2 साल से ज्यादा नहीं हो सकती। तो आपने कहा सुभान अल्लाह, ये कौन कहता है? ये हमारी लोंडी है जो मोहम्मद बिन इजलान की बीवी है, हामला होती है और 4 साल में हमल वाजिया करती है। बहुत ज्यादा सच्ची औरत है, इसका शोहर भी बहुत सच्चा है। इसने 3 बार हमल जाहिर किया 12 साल की मुद्दत में, और इसका हर हमल 4 साल का होता है। अब क्या करेंगे? एक मिनट 4 साल का ठहर हमल जाए। होता है। मुबारक बिन इसने मुजाहिद ने इस 3 बात का बार, जिक्र किया है, एक मिनट हमारे यहाँ ठहर जाए। मशहूर है कि मोहम्मद बिन इजलान की बीवी 4 साल में हमल वाजिया करती है और इसे हामिलातुल फील कहा जाता है, इसे ऊंट की हामिला कहा जाता है, हथनी, क्योंकि हाथी 4 साल में बच्चा जमती है। जी सर। चलिए गुमनाम साहब आप तो काफी ये टाइम मेरे ले हिसाब लिए। से पॉसिबल नहीं है। तो सर अब आपको 4 इस्लाम साल छोड़ना में। पड़ेगा ना, अब आपको जी इस्लाम जी छोड़ना मैं अभी पड़ेगा ना। रेडी। रेडी है? माशाल्लाह सर, जी इनका जरा नाम जो है ना नोट कर ले, 3 डॉट माशाल्लाह के ऊपर क्यों का? जाके, मैं माशाल्लाह कहना बड़ा पसंद करता हूँ। वो 3 नहीं डॉट पे इसके सर पीछे क्लिक रीजन। करके ना इनका जरा नाम नोट कर ले असल, ताकि दोबारा आए तो हमें पता हो कि इन्होंने इस्लाम छोड़ दिया हुआ सर है। ऑलरेडी रिकॉर्डेड हो गए हैं ये। गुमनाम साहब, नहीं वेलकम नहीं टू असल द नाम भी क्लब। नोट कर लेना, बताने की जरूरत नहीं, बस असल नाम जी नोट करके रख रिकॉर्ड ले कर साइड लिया, में। कर लिया, बस कर लिया। जी जी बस। देखें, पहले मेरी बात सुने। क्या नाम है आपका? एडम सीकर। हेलो, जी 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 फरमाएं फरमाएं। आवाज नहीं आ रही।
हेलो। हाँ जी सर। आ रही है सर, आप बोले। जी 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 एडम, बस ये कहना चाह रहा था कि मेरा जो नेम है ना वो आपको शो हो रहा होगा, लेकिन यहाँ नहीं बताना। जी जी यहाँ नहीं नहीं बताया बताएंगे। जी नहीं, क्योंकि मैं यहाँ पाकिस्तान सर, से हूँ, नहीं यहाँ बताया। हालात बड़े खराब हैं। नहीं बताया जाता सर, हमारे यहाँ ये सब काम नहीं होता। वो डॉक्सिंग जो होती है ना, वो मुफ्ती साहब के यहाँ होती है। यहाँ पे और हाँ, सिर्फ एक हम और नहीं फॉर द बात है, करते रेकॉर्ड ऐसा की है काम। और कुछ यहाँ नहीं। पे पहले एक और बंदा था स्टॉम पायलट के नाम से, वो मेरे शायद में लीव हो गया है। जी ठीक है, खैर आप तो वो इस्लाम छोड़ दिए, बहुत खुशी की बात है। और भी कॉलर्स लेने हैं साहब हमको। और कुछ कहना चाह रहे हैं आप? नहीं, मैंने इस्लाम छोड़ दिया है, वो बात बिल्कुल सही है आपकी। जी नहीं, वो शुरू में कह रहे थे ना स्टॉम पायलट के ये मुस्लिम नहीं है, तो मैं मुस्लिम हूँ। आप जो सबूत मांगना चाह रहे हैं वो सर मांग लें थे, अभी। अब वो थे हो नहीं, गया, अब वो थे हो गया, आप थे। गुमनाम जी, हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आप आज हमारे साथ जुड़े। नहीं, बस एक लास्ट आपने सवाल पूछना चाह रहा हूँ। जी पूछिए सर। आप में से किसी को शक है कि मैं मुस्लिम नहीं था? सर अब हमें पक्का यकीन है आपने इस्लाम छोड़ दिया है, बस हमें वो पिछली बात को छोड़ छोड़ दें। दिया है, लेकिन किसी हाँ। को लगता है कि मैं मुस्लिम नहीं था, मैं किसी और रिलीजन से सर था? कोई बात नहीं सर, जो भी था वो अरे छोड़ भाई ठीक है, हो गया ना। बहुत शुक्रिया चलें, सर। ठीक है, थैंक यू, थैंक यू।